بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مغفرت۔ کائنات میں کوئی کسی کا اتنی شدت سے انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ اس لیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی پڑھتے رہا کریں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی۔ صدق اللہ العظیم۔